बाजवा साहब ने धमकी दी थी मार्शल लॉ लगाने की शहबाज शरीफ को, ये जेन्युइन बात है? मेरे सामने तो कोई बात नहीं तो ये मतलब अब तक पहुंची नहीं। आपने किया ये हुआ है कि सीमेंटेड पिच है और आपने बॉल वो उठाया हुआ है जो बिल्कुल बहुत ज़्यादा बम्पी है, कॉक का बॉल है और आप हर बॉल पे बाउंसर मार रहे हो और हेलमेट भी पहने दे रहे हैं और आप एक बड़े शरारती किस्म के बॉलर हैं। हालात सेट है मेरा ख्याल सारे। आप इनको हालात कहते हैं सर रूल ऑफ लॉ के लिए ये बिगड़े हुए हालात हैं। ये सर कैसे हथौड़ी छाने लेके उसके लिए आप जैसे अहले हलो ज़रा संजीदा बात करेंगे तो बात ठीक होगी। मैं कॉमेडी कर रहा हूँ अब तक। नहीं, कॉमेडी नहीं। अगर नवाज शरीफ जनरल बाजवा के खिलाफ कोई ट्रायल शुरू कर देते हैं गवर्नमेंट में आने के बाद, आप बाजवा साहब के साथ खड़े होंगे कि नवाज शरीफ साहब के साथ खड़े होंगे? कोई ऐसी एविडेंसेस हैं जिसकी बेसिस पे ट्रायल हो सकते हैं, लेकिन आई वुड बी अ स्टॉन्च ओपोनेंट ऑफ दैट पोजीशन। मैं एक राय रखता हूँ, मैं अपनी लीडरशिप को दे सकता हूँ। सरदारी साहब के बारे में मेरा उनसे एक बड़ा एहतराम का रिश्ता है। आई वोंट से थिंग्स। आप सर इक़्तिदार आप मिलने वाला है सर, अब मेरा ख्याल उसी के पीछे हैं सारे, हाथ धोगे सर। हमें तो सिर्फ खूबसूरती से इश्क है, इक़्तिदार कौन सा इक़्तिदार? मेरा ख्याल इक़्तिदार के हुस्न से कोई चीज़, मेरा नहीं ख्याल। तो फहद के हुस्न के सामने गहना जाती है। सर अर्ली राइजर भी हैं आप? अस्सलाम वालेकुम जनाब, इतनी अर्ली मॉर्निंग सर, क्या मौसम है सर? आपके इश्क में कैसे सर मिजाज? आप खूबसूरत ही इतने, आपके पीछे पीछे फिरते रहते हैं। सर मोहब्बत आपकी। आप सर इक़्तिदार आप मिलने वाला है सर, अब मेरा ख्याल उसी के पीछे हैं सारे, हाथ धोगे सर। हमें तो सिर्फ खूबसूरती से इश्क है, इक़्तिदार कौन सा इक़्तिदार? मेरा ख्याल इक़्तिदार के हुस्न से कोई चीज़, मेरा नहीं ख्याल। वो आपके हुस्न के आगे हुस्न आगे ही का हो, हुस्न बेरही का हो, हुस्न हो शहादत का, हुस्न हो मुवद्दत का। वो फहद के हुस्न के सामने गहना जाती है। सर मुझे बताइए कि हालात सेट है मेरा ख्याल सारे। हालात ही कोई नहीं है तो सेट क्यों नहीं? आप इनको हालात कहते हैं। सर रूल ऑफ लॉ के लिए ये बिगड़े हुए हालात हैं। कैसे सर संवारे जाएंगे ये खराबी मुआशरे में है ना, मुआशरा ठीक करना पड़ेगा। ये सर कैसे हथौड़ी छाने लेके? उसके लिए आप जैसे अहले हलो ज़रा संजीदा बात करेंगे तो बात ठीक होगी। मैं कॉमेडी कर रहा हूँ अब तक। नहीं, कॉमेडी नहीं। आप अपने हुस्न के ज़ोम में जो करते हैं वो करते हैं। आपको पता है ना, आप हसीन हैं तो आप जिधर मर्जी बात। सर ये वाकया ही जेन्युइन बुनियादों पे बाजवा साहब ने धमकी दी थी मार्शल लॉ लगाने की शहबाज शरीफ को, ये जेन्युइन बात है? यार मैं तो किसी ऐसी बात का, अगर मेरे सामने कोई बात हो तो मैं कहूँ, या मुझे किस बात का, जैसे आप मेरे से बात कर रहे हैं, मैं कह सकता हूँ कि फहद ने मुझसे ये सवाल किया, लेकिन हेर से या कोई ऐसी बात करनी मेरे सामने तो कोई बात नहीं। तो ये मतलब अब तक पहुंची नहीं। मैं या मुमकिन है शहबाज शरीफ साहब ने कभी आपसे डिस्कस किया हो और आप जो बात आप मुझसे पूछ रहे हैं वो आप मुझे ये पूछ रहे हैं कि आप जानते हैं, मैं कह रहा हूँ मैं नहीं जानता। तो ये अब आप कह रहे हैं कि वेल पास मैं कर रहा हूँ इस बॉल को? नहीं, वेल पास रिकी पॉन्टिंग बनते हुए नहीं। आप अगर मैं बॉल को वेल पास कर देता हूँ? नहीं, मतलब ये है कि आप मतलब आप इसे मैं रिफ्रेश कर देता हूँ। आप ऐसा कर रहे हैं, मैं रिफ्रेश कर देता हूँ। आपने किया ये हुआ है कि सीमेंटेड पिच है और आपने बॉल वो उठाया हुआ है जो बिल्कुल बहुत ज़्यादा बम्पी है, कॉक का बॉल है और आप हर बॉल पे बाउंसर मार रहे हो और हेलमेट भी पहने दे रहे हैं और आप एक बड़े शरारती किस्म के बॉलर हैं आपकी। और जब आपको लगे आपको छक्के पड़ लेंगे, आप घुटनों पे बॉलें मारते हैं। नहीं शहबाज शरीफ करे तो वट्टा भी मार देंगे। शहबाज साहब है बड़े शरारती हो तुसी वैसे। सर कल जरदारी साहब का इंटरव्यू सुन रहा था मैं, वो कहते कि 10 दिन हफ्ता 10 दिन आगे भी चले जाएं इलेक्शन तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो आप उनकी बात को क्या रिस्पॉन्ड है आपका? यार देखिए, इलेक्शंस फहद मेरी नज़र में तो जब एक अनकॉन्स्टिट्यूशनल काम होता है तो इट ब्रीड्स फर्दर अनकॉन्स्टिट्यूशनैलिटी। आखिरी 2 महीने कबल या 3 महीने कबल एक इलेक्टोरल सिस्टम को तोड़ना, एक साइकिल को तोड़ना एक बहुत बड़ा अनकॉन्स्टिट्यूशनल पॉलिटिकल एक्सपेडेंसी का काम था, जो अपने ज़ाती मुफाद के लिए पूरे इलेक्टोरल सिस्टम को तोड़ा। तो हम तब इमरान को और उसकी पार्टी को कह रहे थे ये मत करें, इसके असरात बहुत बुरे होंगे। यानी आप ये करना चाह रहे हैं कि आप आइन के आर्टिकल्स जो कि केयर टेकर्स के मुतल्लिक हैं उनको रिडंडेंट करना चाह रहे हैं। तो दिस विल ब्रीड फर्दर अनकॉन्स्टिट्यूशनैलिटी, दिस विल क्रिएट अ कैओस, एक मेस बन जाएगा। तो आप ये ना करें। 3 महीने बाद जनरल इलेक्शंस हैं, लेट गो फॉर जनरल इलेक्शंस। आप असेंबलियाँ ना तोड़ें और 2 में आप इलेक्शंस करवाने की बात करें और 4 में ना हों तो ये मामला ठीक नहीं होंगे। और फिर आपने देखा वो हमारी बात सच साबित हुई। फिर वो पहले
ناٹ کیئرنگ فار دا کیئر ٹیکرز کہ ان کا مقصد انتخاب کرانا ہے، اور پھر اس کے بعد 90 دن میں انتخابات والی بات وہ شک بھی زیر بار آئی، اس پر بھی عمل نہ ہو سکا، اور اس کے بعد پھر آج ہم جہاں کھڑے ہیں یہ کردار کہاں سے آ جاتے ہیں؟ راؤنوار بہادر بچے تھے زرداری صاحب کے، وہ کنفیشنل اسٹیٹمنٹس دے رہے ہیں اور اعتراف کر رہے ہیں. آپ ذاتی طور پہ بڑے مسائل میں پھنسے رہے ماضی میں، سعد رفیق صاحب پھنسے رہے، آپ کی قیادت پھنسی رہی، آپ پی ٹی آئی پھنسی ہوئی ہے ساری. آنیسٹلی فہد میں راؤنوار کے کیس کو فالو نہیں کر رہا، میں کبھی کبھار ٹی وی پہ دیکھتا ہوں، چل رہا ہے، میری نظر سے گزرتا ہے، لیکن آئی ایکچولی ڈونٹ نو دا فیکٹس اینڈ ڈیٹیلس کہ وہ کیا ہیں. اور دوسرا مجھے زرداری صاحب کے بارے میں میرا ان سے ایک بڑا احترام کا رشتہ ہے، تو میں جسٹ فار ملائننگ سمبڈی، اور وہ بھی اتنے بڑے قد بت کے آدمی کے بارے میں بعد اتنی آئی وونٹ سے تھنگس. نواز شریف ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ سے ان کا کوئی نہ کوئی جھڑپ ہو جاتی ہے، اچھی خاصی جھڑپ ہو جاتی ہے. اب وہ کیسے ایکسیپٹیبل ہوں گے شہباز شریف صاحب کے ہوتے ہوئے؟ ایکسیپٹیبلٹی آف نواز شریف. یہ دیکھیے میری نظر میں میاں صاحب کی ایکسیپٹیبلٹی پبلک ایٹ لارج کا سوال ہے نا. تو میری اپنی جو سیاسی عمر ہے بہت زیادہ تو نہیں ہے، لیکن کم از کم کو 2-3 دہائیاں تو عملی طور پہ مجھے لوگوں کی خدمت کرتے گزر گئے ہیں. عوام کو اس بات کا اعتماد ہے، دیر از اے پبلک ٹرسٹ فار نواز شریف، اور یہ پبلک ٹرسٹ بنانا آسان کام نہیں ہوتا. میاں صاحب کا پبلک ٹرسٹ ان کی ڈیلیورنس کی بیسس پر ہے، اور لوگ اس بات پہ یقین کرتے ہیں کہ اف ہی سیز کہ میں لوڈ شیڈنگ ختم کروں گا تو ہو جاتی ہے، اف ہی سیز کہ میں لا اینڈ آرڈر مینٹین کروں گا تو ہو جاتا ہے، اف ہی سیز کہ میں دہشت گردی کا کلا کما کروں گا تو ہو جاتا ہے، اف ہی سیز کہ اکانومی کو ٹرن اراؤنڈ کروں گا تو ہو جاتی ہے. موٹر ویز جیسے جائگینٹک منصوبے لیتے ہیں تو بن جاتے ہیں. تو سو میننگ بائی ہی ہیز اے ہسٹری آف کریڈیبلٹی، ان کا ایک ٹرسٹ لیول ہے جس کی بنیاد پر پبلک ان کے اوپر اپنا وہ کانفیڈنس ٹائم اینڈ اگین پوز کرتی ہے، اور یہی میٹر کرتا ہے. عوام کا اعتماد ہو تو باقی ٹھیک ہے. آخری بات، نواز شریف فرض کریں باجوہ صاحب کا ٹرائل شروع کر دیتے ہیں یا ہو جاتا ہے کسی وجہ سے، بے شمار وجوہات ہیں. حامد میر اپنے پروگرام میں بتا رہے تھے کہ شہباز شریف صاحب کے پاس ثبوت موجود ہیں جس میں مارشل لا کی دھمکیاں دی گئی وغیرہ وغیرہ. تو اگر نواز شریف جنرل باجوہ کے خلاف کوئی ٹرائل شروع کر دیتے ہیں گورنمنٹ میں آنے کے بعد، تو آپ باجوہ صاحب کے ساتھ کھڑے ہوں گے کہ نواز شریف صاحب کے ساتھ کھڑے ہوں گے؟ نہیں فہد، میری جماعت مسلم لیگ ہے، میاں صاحب میرے قائد ہیں، اور میری اپنی ایک رائے ہے، اور میری رائے میں دے شوڈ بی لکنگ فارورڈ. اس سے بڑے مسائل ہیں، ان ٹرائل سے بڑے مسائل ہیں. اچھا چلے مان لیا کہ یہ ایک غلط بار بار ہوتا رہا ہے، اور اس غلطی میں آپ کے سامنے مارشل لاز بھی ہیں، آپ کے سامنے ایک پاسٹ ہے جو بڑا چیکرڈ ہے، اور اس پاسٹ کو اگر ہم کھنگالتے رہیں گے تو اس کے نقصانات ہیں. اب میری رائے میں تو آگے دیکھنا چاہیے، آگے چلنا چاہیے. اکانومی کو اس وقت ایک پرائمری کنسرن ہونا چاہیے فار آل ٹو سٹ اینڈ لک کہ اس ملک کے جو 22-25 کروڑ لوگ ہیں ان کے مسائل کا حل کیا ہے، ان کے دکھوں کا مداوع کس کے پاس ہے، کون کرے گا وہ مداوع. اب میری نظر میں اور میری رائے میں اگر حامد یہ کہتے ہیں کہ کوئی ایسی ایویڈنسز ہیں جس کی بیسس پہ ٹرائل ہو سکتے ہیں، لیکن آئی ووڈ بی اے اسٹانچ اوپوننٹ آف دیٹ پوزیشن. میں ایک رائے رکھتا ہوں، میں اپنی لیڈرشپ کو دے سکتا ہوں. اس کا عمران خان کا کیا مستقبل آپ دیکھ رہے ہیں، اور نواز شریف کوئی رول پلے کر سکتے ہیں کہ لیول پلینگ فیلڈ اب عمران خان کو بھی ملے؟ یہ دیکھیں، عمران کی لیول پلینگ فیلڈ یہی ہے کہ جس طرح سے عمران نے لوگوں کی لیول پلینگ فیلڈ چھینی، جس طرح سے عمران نے ایک بڑی لاب سائیڈڈ، ایک بڑی فیوریٹزم کی بیسس پہ اپنے لیے ایک ارینا کریٹ کیا. اب جب وہ ارینا ان کو اویلیبل نہیں ہے اور وہ اس طرح کی صورتحال میں آگے ہیں کہ جس میں ان کے اوپر وہ مقدمات ہیں جن کا تصور کرنے سے بھی جسم کانپتا ہے. آپ اپنے نیشنل پوری ہارمنی کو اڑا کے رکھ دیں، آپ اتنی بڑی کلیویج کریٹ کر دیں، اتنی ڈیپن کر دیں اس کو، اتنی بڑی خلیج. غداری کا ایلیگیشن تو نواز شریف پہ بھی لگتا رہا. نہیں دیکھیں، ان میں اور ان میں فرق ہے. یہ اگر آپ ایک ایسے ایکٹ کریں گے جو ایسپیونیج جیسے ایکٹس ہوں گے، جو 9 مئی جیسے ایکٹس ہوں گے، اور جو آپ سائفر جیسے اقدامات اٹھائیں گے، آپ ملک کی سفارت کو تہ و بالا کر دیں گے، ملک کی سیاست کو اپنے مقاصد کے تحت بالکل پراگندہ کر دیں گے، تو میری نظر میں عمران کے مقدمات میں اور باقی لوگوں پر قائم کیے مقدمات میں کوئی مماثلت نہیں ہے. اکثر کہا جاتا ہے اے ٹی ایس بٹھا دیا گیا تھا، اب گورنمنٹ میں رہے، پاورفل ڈاکومنٹس تک آپ کی رسائی رہی. اے ٹی ایس اگر نہ بیٹھتا تو ایکچوئل پوزیشن کیا تھی
عمران کی سیٹیں کتنی ہوتی اور نواز شریف صاحب کی سیٹیں کتنی ہوتی؟ دیکھیے میں اس پیراڈاکس کا جو پچھلے 70 سال میں رہا ہے میں اس کا خاتمہ چاہتا ہوں. میں چاہتا ہوں کہ دیر شوڈ بی اے نیو بگننگ. آپ آگے کی طرف دیکھیں اور ان مسائل کا حل کریں. پیچھے مڑ کے دیکھنے سے آپ اپنی غلطیوں کا جو ایز اے نیشن ہم سے کمٹ ہوئی ہیں فالیز ان کی بیسس پر اپنی کریکشن تو کر سکتے ہیں, لیکن اگر آپ وہ اٹھا کے چلتے رہیں گے تو شاید کسی مسائل کا حل نہیں ہوگا. سر تھینک یو سو مچ.